کس نہ پوچھو کون دسے آیو گیو کون کون، کس نہ پوچھو کون دسے آیو گیو کون کون، اس کے ڈیرے کون آیو اس نے سدیو کون کون، اس کے ڈیرے کون آیو اس نے سدیو کون کون، کون تھو مزمان اس کے نال آیو کون کون، کون تھو مزمان اس کے نال آیو کون کون، اس نے ودیا کون کیو ٹھاک لیو کون کون، اس نے ودیا کون کیو ٹھاک لیو کون کون، کائے گل دی یاد رہتی میرو بندو ہے دھیان، کائے گل دی یاد رہتی میرو بندو ہے دھیان، ایک میرو یار آیو اور آیو کون، ایک میرو کائے گل دی یاد رہتی میرو بندو ہے دھیان، ایک میرو یار آیو اور آیو کون کون، تھوش والے سنگ کیڑو کون مورے جنج کے، تھوش والے سنگ کیڑو کون مورے جنج کے، کون اگے گیو ڈولی نال گیو کون کون، گیت گان والا تھا کیڑا پالکی ماں کون تھو، تھا کھڈکل کون گتکا کھیڈن آیو کون کون، ایک گن یاداں کو آیو دل کی گئی بس گئی، ایک گن یاداں کو آیو دل کی گئی بس گئی، یاد ایک ایک یار آیو یوں نہ پوچھیو کون کون، یاد ایک ایک یار آیو یوں نہ پوچھیو کون کون، میری خو چارے نہ کی مخلص ہوں اٹھ کے آ رہے ہو، میری خو چارے نہ کی مخلص ہوں اٹھ کے آ رہے ہو، میں نہ مڑ کے دیکھو باز آتو رہے ہو کون کون، باز آتو رہے ہو کون کون،